मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। और जो कर रहे हैं ना, वो मैं उनके हालात आपको बता दूं। मेरे पास आते हैं कि मैं दूसरी करना चाहता हूं और मेरा दिल चाहता है मैं इसको ऐसे ऐसे अजीब अजीब डिजाइन की चीजें आ रही हैं ना। एक बड़ी खूबसूरत अदाकारा है, मैं नाम नहीं लूंगा उसका, तौबा ताइब की बड़ी नेक परहेजगार बन गई। एक साहब आए अजीब से डिजाइन के ना, मैं किसी के डिजाइन का मजाक नहीं उड़ाता, हर एक का अल्लाह ने डिजाइन बनाया, लेकिन जब कोई इस तरह की बात कर रहा हो तो फिर डिजाइन फिर और बुरा लगता है। कहता है डिजाइन तो अल्लाह ने बना दिया, लेकिन बातें जो तू इस डिजाइन की कर रहा है ये तो तू कर रहा है ना, ये अल्लाह थोड़ी तुझसे गन पॉइंट पे करवा रहा है। वो क्या था, वो था, अभी क्या बताऊं मैं, ताकि मैं ऐसे थोड़ा मुबहम करता हूं ना, लोग समझ ना जाएं कि किसकी बात हो रही है। एक बड़ी खूबसूरत एक्टर जो तौबा ताइब कर ली, बड़ी नेक परहेजगार बन गई। अच्छा, तो एक साहब आए मेरे पास और कहने लगे आपका मुफ्ती साहब वो फलानी अदाकारा है, आपका उससे राब्ता है। मैंने कहा राब्ता ऐसे तो नहीं है, लेकिन मैं करना चाहूँ तो राब्ता कर सकता हूँ, बताइए। कह रहे मैं असल में नया नया दीन पे आया हूँ। अच्छा, गरीब भी था बेचारा और डिज़ाइन भी अंधेरे में नज़र नहीं आता, अगर लाइट जाएगी तो बंदा नज़र नहीं आएगा। तो और वो अदाकारा बड़ी मशहूर है, खूबसूरत। तो कहने लगा कि वो एक्चुअली, अच्छा पहले उस्मान से मिला। हाँ, मुझसे तो मिला ही नहीं, मुझे याद है, मुझसे तो बस आता था और चला जाता था ना, कह नहीं पाता था दिल की बात। तो उस्मान से फिर मैंने कहा उस्मान भाई ये क्यों बार बार आ रहा है, क्यों टाइम लेना चाह रहा है? कह रहा है मुफ्ती साहब से कहो मैं चाह रहा हूँ कि मेरी उससे शादी करा दें, मेरी उससे। मैंने कहा यार, क्योंकि मैं अभी तौबा ताइब करके नेक मुसलमान बनाऊं, तो मैंने कहा तौबा करके नेक तो बनाए, डिजाइन थोड़ी चेंज हुआ है यार। वो अदाकारा भाई तुझसे क्यों करेगी यार? तेरे ना पैसा है, ना तेरे पास ना शोहरत है और ना कोई हुस्नो जमाल है, तो अब दीनदार बन के तूने तौबा कर ली, अच्छी बात है, अल्लाह के सामने रो, हम किसी की नीयत पे शक नहीं करते और हम भी आपको अप्रिशिएट करते हैं। तो मैंने कहा यार ये मैं तो पैगाम भी नहीं भेज सकता, वो बोलेगी मुफ्ती साहब खैरियत तो है, क्या कर रहे हो आप? तो मैंने कहा यार बहरहाल इस बंदे के कॉन्फिडेंस को क्या है सलाम। मैंने तो भगा दिया, मैंने कहा भाई इसको बोलो, मैंने ये नहीं कहा पैगाम नहीं भेजो, मैंने कहा मैं क्यों तेरा नुमाइंदा बनूं, तू जा भाई, तू किसी और को तलाश कर भेज दे मुझे कोई, अगर वो कर लेती है तो सुभान अल्लाह, मैं नहीं का पढ़ाऊंगा इंशाल्लाह। फिर बाद में पता चला वो तो पहली शादीशुदा है बेचारी। तो मैंने कहा अगर वो कर लेती है तो मुझे कोई एतराज नहीं है, बाज लड़कियों को ऐसे बंदे पसंद आते हैं जो अंधेरे में नजर ही ना आए। खैर, तो मैंने कहा अगर वो कर लेती है तो मुझे कोई एतराज नहीं है, कि मैं ये जुर्रत नहीं कर सकता मैं तेरा पैगाम वहां पहुंचाऊं। मैंने कहा मैं पिटूंगा, मैं बदनाम हो जाऊंगा। तो मैंने कहा यार ये कॉन्फिडेंस, तो मुझे एक वाकया याद आया, मैं उस बंदे को ये नहीं कह रहा, ये सिर्फ लतीफ़ा है, ऐसा ना हो आप कहें कि मुफ्ती साहब उस बंदे को इससे तशबीह दे रहे हैं। तो मुझे एक पुराना लतीफ़ा याद आ गया, भाई ये ना समझे कि मैं उस बंदे को चूहे से ताबीर कर रहा हूँ, ये उससे बिल्कुल हट कर है, मैं सिर्फ कॉन्फिडेंस के लिए एक मिसाल दे रहा हूँ कि कॉन्फिडेंस कितना ज़बरदस्त। एक चूहे ने ना हथनी को प्रपोज किया, आई लव यू कहा, किसको? चूहा गया, हाथी नहीं, हाथी की जो मादा फीमेल उसके पास गया, आई लव यू कहा और कहा कि मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ। हथनी को आया गुस्सा, उसने बोला शेर आता है भाई, रीछ आता तो चलो, उनकी पर्सनैलिटी भी मुझसे मैच नहीं करती है, शेर की पर्सनैलिटी हाथी से तो बहरहाल बहुत कम है ना, लेकिन चलो यार कुछ तो क्वालिटी है ना उसके पास। तो चूहे से कहने लगी कमबख्त बेशरम, तू अपना कद देख, अपना रंग देख, और है भी हरकतें देख, चूहा नहीं होता चूहा, हरकतें देख तू, अब तेरी हिम्मत कैसे हुई? चूहे ने कहा इन सबको छोड़, कॉन्फिडेंस देख, कॉन्फिडेंस। ऐसा कॉन्फिडेंस किसी में मिलेगा? लड़कियां कॉन्फिडेंस पे भी मरती हैं ना, बाज दफा मर्द का कॉन्फिडेंस ऐसा होता है, लड़की ना शक्ल देखती है ना पैसा, कहती है भाई कॉन्फिडेंट है हर चीज में, मर्द है। तो चूहे ने इस चीज को कैश कराया, कह रहा छोड़ यार इसको, कॉन्फिडेंस दे, कॉन्फिडेंस। तो मुझे वो मैंने उसको बेचारे को, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन मुझे वो लतीफा याद आया। मैंने कहा मैं यही कह सकता हूं उस अदाकारा से, हसीना से, कि आप इसकी सूरत पे मत जाएं, इसकी जेब पे मत जाएं, इसमें क्या है? कॉन्फिडेंस। जो बड़े बड़े लोग हिम्मत नहीं कर सके, तो अगर ये कॉन्फिडेंस, तो फिर मैंने कहा मैं ये नहीं कहता, ये खुद ही कह देना मेरा कॉन्फिडेंस है, तो मैं क्यों कहूँ ये बात। तो कहाँ से कहाँ बात चलेगी, मैं बात क्या कर रहा था? ये परिचय तो था, हाँ, तो वो उसमें मैं अर्ज कर रहा था कि
تو ہر عورت بھی چاہتی ہے نا اپنے اسٹینڈرڈ کے بندے سے نکاح کرے. تو اب بڑی بڑی مالدار گھرانوں میں لڑکیاں بیوہ ہو جاتی ہیں, تو اب یہی ہوگا کہ ان کے شوہر کے کزن شادی کریں ان سے, شوہر کا بھائی شادی کرے, یعنی اسی لیول کے لوگ شادی کریں تو وہ کرے گی, اور وہ کرتے نہیں ہیں. تو پھر رشتے آ رہے ہوتے ہیں ان کی نسبت بہت کم لوگوں کے. تو عورت کہتی ہے تو میں کسی کی دوسری بیوی بنوں, اور ایسے مرد کی بنوں جس کی پہلی بیوی بننا بھی کسی کو قبول, میرے لیے قابل قبول نہیں ہے, تو اس کی دوسری کہاں سے بنے گی؟ وہ نہیں آئی بات میرا خیال ہے. وہ کہتی ہے بھائی یہ تو ایسا آدمی ہے کہ میں اس کی پہلی نہیں بننا چاہتی, تو دوسری بننا تو اور مشکل ہے نا, دوسری میں تو عورت کا اسٹینڈرڈ کیا ہوگا؟ اور اونچا ہوگا. تو جو ہائی اسٹینڈرڈ کے لوگ ہیں جب وہ اپنے خاندانوں میں کریں گے تو پھر عورت دوسری بھی بنے گی, تیسری بھی بنے گی, چوتھی بھی بنے گی. آج عورت کیوں دوسری بننا نہیں چاہتی؟ جو رشتہ بھیج رہا ہوتا ہے وہ بہت لو لیول کا ہوتا ہے عورت کے, تو لو لیول کو چاہیے اپنے لیول یا اپنے سے کم لیول کی عورتوں کو نکاح کا پیغام بھیجے. کھوپڑی شریف میں آ رہی ہے بات. تو اس سے سوسائٹی کے مسائل حل ہوں گے. پھر اگر کوئی بندہ مر جاتا ہے اور اس کی چاروں بیویاں بیوہ بھی ہو جاتی ہیں بالفرض, تو ان کے شادیاں اس سے اسی لیول کے لوگوں میں ہو جائیں گی. جیسے حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ تھے, جب ان کی شہادت ہوئی تو ان کی زوجہ نے کہا کہ مجھے کہاں نکاح ملے کا پیغام؟ تو آپ نے فرمایا میں تمہیں ان سے اچھا بتاتا ہوں. تو پھر نبی نے خود نکاح کیا. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو جب طلاق ہوئی ہے نا, نبی کی پھوپھی زاد بہن تھی, ان کا دل بہت غمزدہ تھا, تو پھر آپ نے خود نکاح کا پیغام بھیجا. اس میں ایک بڑی حکمت یہ تھی کہ ان کی تلافی ہو. تو حضرت زینب پھر اس پہ خوش ہوئی ہیں, ان کی تلافی ہوئی ہے اس سے. تو عورت کے لیے طلاق کا دھبا ایک بہت برا ہوتا ہے, یعنی اس کو بڑا غم پہنچتا ہے. تو وہ غم کی تلافی جب ہوگی جب اسی اسٹینڈرڈ کا یا اس سے اچھا اس کو ملے. ہماری سوسائٹی میں کنواریوں کو نہیں مل رہا تو طلاق یافتہ کو کہاں سے ملے گا؟ تو اس کے لیے 4 شادیوں کو پروموٹ کرنا پڑے گا. خدا کی قسم کسی کے باپ کے پاس بھی اس کے علاوہ مسائل کا حل نہیں ہے. تو پھر مجھے نہیں برا بلا کہا کرو, یا تو کوئی حل لے کر آؤ. اسلام نے جو حل دیا ہے وہی حل ہے میرے بھائی. اور قرآن نے یہ بھی کہا ہے کہ اپنے رشتہ داروں کے یتیم بچوں کو پالا کرو. اور سورہ نساء کے الفاظ ہیں وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ. یہ سوچا کرو میں اگر مر گیا اور میرے رشتہ دار میرے بچوں کو ایسے ہی چھوڑ دیں تو مجھے کتنی تکلیف ہوگی. تو جب ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم مریں تو ہمارے یتیم بچوں کو لوگ پال لیں, باپ والی شفقت دے دیں, تو ہمیں بھی چاہیے کہ خاندان میں کوئی یتیم ہو گیا, بھائی مر گیا, کزن مر گیا, تو ہم اس کی بیوہ سے نکاح کر کے اس کے یتیم بچوں کو باپ کی شفقت دینا شروع کر دیں. کیونکہ جب تک آپ ان کی ماں سے نکاح نہیں کرو گے تو ان کے بچوں میں وہ محبت باپ والی آپ دے نہیں سکتے ان کو. ٹھیک ہے سگے باپ جیسی تو پھر بھی نہیں ہوتی, لیکن کوئی رشتہ تو قائم ہو جائے گا نا. ورنہ اجنبی پالک لے کے پالنے میں کیا ہوگا؟ وہ تو کچھ بھی نہیں ہوگا. تو اللہ میاں نے سورہ نساء میں کہہ دیا کہ تم خود اپنے بارے میں سوچا کرو, میں مر گیا تو میرے بچوں کا کیا ہوگا. اب یہاں اس کا بھی جواب ہو گیا کہ جب آپ مر گئے تو آپ کی بیوی کا کیا ہوگا. یہ سوچتا ہے نا انسان. تو اس میں یہ سوچا کرو کہ ہم نے خود ابھی زندگی میں خواتین کو نکاح کر کے ٹھکانہ دینا ہے تاکہ یہ سوسائٹی میں رواج پڑے, اور آپ کے مرنے کے بعد آپ کے بچے در در کی ٹھوکریں نہ کھائیں. کوئی ان بچوں کو رکھنے کے لیے تیار ہو جائے, ان سے رشتہ کر کے. سمجھتے ہو ٹک ٹاک میں ایک ویڈیو پر لکھا تھا کہ قرآن کہتا ہے کہ جو عورت آپ کو پسند ہو آپ اس سے نکاح کر لو. تو یہ بات قرآن سے واقعی ثابت ہے؟ آپ وضاحت کریں. قرآن کہتا ہے جو تمہیں پسند ہو ان سے نکاح کر لو, کہتا ہے قرآن. یہ ٹک ٹاک پہ بعض دفعہ صحیح باتیں بھی لکھی ہوئی ہوتی ہیں, لیکن سوال پیدا ہوتا ہے وہ کیوں کرے گی آپ سے؟ پسند تو آپ کو ہر دوسری ویڈیو میں لڑکی آ رہی ہوتی ہے ٹک ٹاک پہ, تو دیکھتے ہی اس چکر میں, تو اگلی تھوڑی کرے گی, اس کو تھوڑی آپ پسند آ رہے ہو. یہ تو بہت ہی خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جو کسی کو پسند کریں اور اتفاق سے وہ بھی ان کو پسند کر لے. ایک بات تو یہ قرآن میں واقعی یہ لکھا ہے ما طاب لکم من النساء, جو عورتیں تمہیں پسند آئیں ان سے نکاح کرو. ہم تو چیخ کے تھک گئے نا کہ دوستیاں مت کرو, گرل فرینڈ مت بناؤ, اور چیٹنگ بیٹنگ مت کرو ان سے. تو ایک سیکنڈ یہ بات کمپلیٹ کرو پھر آپ. تو نکاح کرو ان سے. یہ تو اللہ تعالیٰ بھی کہتے ہیں, ہم بھی اللہ ہی کے کہنے کی وجہ سے چیخ کے تھک گئے بھائی کہ شادی کرو, شادی کو پروموٹ کرو. کیوں موت آتی ہے تمہیں شادی کرتے ہوئے؟ لیکن پسند کا مطلب کیا ہے یہ سمجھو. اب یہ جو آیت ہے نا فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ, اے ایمان والو تم نکاح کرو جو عورتیں تمہیں پسند آئیں. اب پسند کا فوراً مفہوم یہ ہوتا ہے جو خوبصورت لگے.
یہی مطلب ہوتا ہے نا بھائی. آپ کہہ رہے ہو مجھے بڑی پسند ہے وہ لڑکی, کیا مطلب؟ شکل اچھی ہے, یہی مطلب ہوتا ہے نا. مولوی تھانوی رحمۃ اللہ نے اس کا ترجمہ پسند سے نہیں کیا, بلکہ اس کا ترجمہ ایسے کیا ہے, قوسین میں ڈال دیا, جو کسی بھی مصلحت سے تمہیں, آگے لکھا مناسب لگے. نہیں آئی بات سمجھ میں؟ پسند کا مطلب جس کی طرف تمہاری اٹریکشن ہو, تو اٹریکشن کا ترجمہ کیا جو تمہیں مناسب لگے, اور قوسین میں ڈال دیا کسی بھی مصلحت سے, یعنی مناسب لگے, اٹریکشن ہو. اٹریکشن کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں, خوبصورتی بھی وجہ ہو سکتی ہے, یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ بھائی وہ خوبصورت نہیں ہے, بیوہ ہے, عمر زیادہ ہے, لیکن ثواب بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے, بھائی ثواب میں آخرت میں کمانا چاہتا ہوں اس لیے میں اٹریکٹ ہوں اس کی طرف. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے یار اس کے یتیم بچوں کو پالوں گا, میرے پاس اور تو کوئی نیکی نہیں ہے, تو چلو اس بہانے سے شادی کر لیتا ہوں, یہ بھی اٹریکشن کا ذریعہ بن سکتی ہے. بعض دفعہ آپ کو پسند نہیں, آپ کے ابا کو پسند ہے, آپ کہتے ہو چلو میرے ابا کی بہو بن جائے گی, میں ابا کی خاطر یہ نکاح کر لیتا ہوں. تو بیسیوں مصلحتیں ہو سکتی ہیں کسی کی طرف مائل ہونے کی. بعض دفعہ یہ بھی وجہ ہوتی ہے, خوبصورت ہے بھائی, میں اس سے نکاح کروں گا تو میں زنا سے بچوں گا, ادھر ادھر جانے سے بچ جاؤں گا. تو بیسیوں, اب یہ سمندر کو کوزے میں بند کر دیا انہوں نے. تو قوسین میں لکھا جو کسی بھی مصلحت سے تمہیں, آگے بریکٹ بند, پسند ہو, یہ مناسب لگیں. تو مناسب لگے طابہ کا ترجمہ ہے, اور کسی بھی مصلحت کا مطلب یہ اس میں عموم ہے, مناسب لگنی چاہیے. کہ وجہ کیا ہے یہ تم خود فیصلہ کرو. نہیں یہی بات سمجھ میں؟ تو اس لیے یہ جو اللہ میاں نے کہا نا جو تمہیں پسند آئے ان سے شادی کرو, اس کا مطلب صرف شکل کا اچھا ہونا نہیں ہے, اس میں بیسیوں چیزیں ہیں. آخرت بھی آپ کے سامنے ہو سکتی ہے. بعض دفعہ انسان کہتا ہے مجھے میچور, دیکھو حضرت جابر بن عبداللہ نے جب شادی کی نا تو وہ بڑی عمر کی خاتون سے کی جو طلاق یافتہ تھیں یا بیوہ تھیں. ہمارے نبی نے فرمایا کنواری سے کیوں نکاح نہیں کیا؟ صحیح بخاری کی حدیث. انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ میری چھوٹی چھوٹی بہنیں ہیں, میری چھوٹی چھوٹی بہنیں ہیں, اور میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے, اب مجھے اپنی بہنوں کی کفالت کے لیے نکاح کرنا ہے. تو اگر میں کم عمر لڑکی سے, کنواری سے کرتا تو وہ تو خود اس قابل ہے کہ اس کو پالا جائے, اس کو سنبھالا جائے, تو میری بہنوں کو کون سنبھالتا؟ سمجھ میں آ رہی ہے؟ بخاری کی حدیث ہے. تو اپنی بہنوں کی خاطر میں نے بیوہ سے نکاح کیا ہے تاکہ میری بہنیں کو ماں مل جائے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو وہ بھی ما طاب لکم من النساء میں شامل تھیں. حضرت جابر کی اٹریکشن ان کی طرف اس بیس پہ نہیں ہو رہی کہ وہ بہت خوبصورت ہیں یا کم عمر ہیں, بلکہ اس بیس پہ ہو رہی ہے بھائی میرا سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ میری چھوٹی چھوٹی بہنوں کو کوئی پالنے والی خاتون گھر میں مل جائے, تو وہ میچور عورت ہی پال سکتی ہے, تو وہ ما طابہ میں یعنی پسندیدہ عورتوں میں داخل ہیں وہ. یہ ایک بڑا کامن سوال ہے کہ موت بھی تو ایک امکان ہوتا ہے نا, ہو سکتا ہے مر جائے, کوئی حادثاتی موت ہو جائے. ایک بیوی والا مرتا ہے, ایک بیوی کا بیڑا غرق ہوتا ہے. 4 شادیوں والا مرتا ہے, وہ تو 4 عورتوں کا بیڑا غرق کر کے چلا گیا. تو یاد رکھو 4 شادیاں والا جب مرتا ہے نا تو اس کی موت کی وجہ سے 4 عورتوں کا بیڑا غرق نہیں ہو رہا, بلکہ 4 عورتوں کا بیڑا اس لیے غرق ہو رہا ہے کہ صرف یہی ایک کمبخت ہے جو 4 کر رہا تھا, باقی سوسائٹی میں زیادہ شادیاں نہیں کر رہے. اگر زیادہ باقی بھی کریں تو 4 والے کی بیویوں کا بھی بیڑا غرق نہیں ہوگا, 3 والوں کا بھی نہیں, 2 والوں کا بھی, 1 والوں کا بھی نہیں ہوگا. تو ان کمبختوں کو ملامت کی جائے گی جو ایک ایک پہ اکتفا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, کیونکہ ابھی بھی تو 1 والے مر رہے ہیں, تو بیڑا غرق ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ تو ان کے بیڑا غرق سے بچانے کا کیا طریقہ ہے؟ سوسائٹی میں 2-3 شادیوں کو پروموٹ کیا جائے. یہی ہے نا کہ لوگ ایک سے زیادہ شادیاں کریں, کیونکہ صحابہ کے دور میں بھی ایسا ہوا ہے. حضرت جعفر طیار کی 4 بیویاں تھیں, ینگ تھے, بالکل جوان شہزادے تھے حضرت جعفر طیار. جنگ میں شہید ہو گئے, 4 جوان عورتیں بیوہ ہوئی ہیں, کوئی مسئلہ کھڑا نہیں ہوا ان کے لیے. وجہ کیا ہے کہ دوسرے صحابہ نے, حضرت ابو بکر نے تیسری شادی کی ہے ان کی ایک زوجہ سے, کسی صحابی نے دوسری شادی کی, کسی نے تیسری کی, کسی نے ایک زوجہ سے چوتھی شادی کی. ان کی ایک زوجہ تھیں, ان سے حضرت ابو بکر اور حضرت علی دونوں نے پیغام نکاح بھیجا. اس وقت حضرت علی کی ایک نکاح بھی نہیں ہوا تھا, تو انہوں نے کہا حضرت علی کی عمر کم ہے, ان سے نہیں کروں گی میں. ابو بکر میچور ہیں, ان سے کروں گی. حضرت ابو بکر سے ہو گیا, حالانکہ حضرت ابو بکر پہلے سے میرڈ تھے. تو کوئی مسئلہ ہوا 4 بیویوں والے کا؟ سب کی شادیاں ایک دم عدت کے فوراً بعد ہو گئیں. پھر ابو بکر کا انتقال ہوا, حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا, وہ دوبارہ بیوہ ہو گئیں, پھر کوئی مسئلہ نہیں ہوا. حضرت علی نے دوبارہ پیغام بھیج دیا, انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے اب کر لیتی ہوں, اب تھوڑا میچور ہو گئے ہیں. تو اگر ایک 4 شادیوں والا مرتا ہے نا تو اس کی 4 بیویوں کا بیڑا غرق اس کے مرنے سے نہیں ہو رہا, وہ تو کوئی بھی کسی بھی ٹائم پہ مر سکتا ہے, 1 والا بھی تو مر سکتا ہے نا. تو جو 1 والی کی بیوی کا بیڑا غرق ہونے سے بچانے کا جو طریقہ ہے وہی 4 والے کے بیڑا غرق ہونے سے بچانے کا بھی وہی
तरीका है। वो तरीका यही है कि जो नहीं कर रहे उनको आर दिलाओ, कमबख्तो। इस सोसाइटी में इसको तुम प्रोमोट करो ताकि ना एक वाली की बीवी का बेड़ा गर्क हो, ना 4 वाले का बेड़ा गर्क हो, क्योंकि कोई भी किसी भी टाइम पे दुनिया से शॉर्ट हो सकता है। अब शॉर्ट होने से तो हम बचा नहीं सकते, और शॉर्ट होने के खौफ से हम लोगों को ये कहें 2-3 शादियां ना करो, तो शॉर्ट होने का खतरा कम है। 2-3 शादियां ना करने की वजह से जो बेड़ा गर्क होगा वो खतरा यकीनी है। नहीं आई बात? मैंने कहा था ना मैं ये वाला मीटर ठीक करने के लिए हूं, उस वक्त आपकी समझ में ये बात नहीं आई थी। अब आ रही है कि ये वाला मीटर क्या कर रहा हूं मैं। देखो दोबारा से, अभी ठीक हुआ नहीं है, मैं स्क्रू ड्राइवर वापस निकाल के दोबारा से नट बोल्ट टाइल करता हूं। देखो आप लोग अगर 2-2, 3-3 शादियां नहीं करते, औरतों शोहरों से महरूम हो रही हैं, बेड़ा गर्क हो रहा है, ये यकीनी बेड़ा गर्क है। अगर आप कर लेते हो तो 10% चांस है कि करते ही मर जाओगे आप, तो 10% बेड़ा गर्क होने का चांस है। अगर सिरे से करते ही नहीं तो 100% चांस है बेड़ा गर्क होने का। आई बात समझ में? तो ये अजीब बात है कि शादी करके मरने का चांस 10% था, उसमें बेड़ा गर्क होने का चांस भी 10%। उस 10% चांस को वैल्यू दी जा रही है, और अगर आप सिरे से करते ही नहीं हो, उसमें वो जो 3 औरतें जिनसे आप निकाह करते उनका 100% बेड़ा गर्क होने का चांस है, उस 100% को आप वैल्यू नहीं दे रहे। एक बात तो ये, जबकि वो 100% आपकी अमल की वजह से बेड़ा गर्क हो रहा है, जबकि जो आपके शादी के बाद मरने का चांस 10% ही होगा ना, वरना तो आदमी नॉर्मल उम्र में ही मरता है यार, बुढ़ा होकर ही मरता है आमतौर पे। तो आपके कम उम्री में मरने का चांस 10% है, जब और उसमें भी मरने की निस्बत आपकी तरफ नहीं होगी, अल्लाह की तरफ से होगी। अल्लाह ने मारा है, आपका कसूर नहीं है, आपका इरादा यही था मौत तक इनको मैं निभाऊंगा, साथ इनके खर्चे पूरे करूंगा, इत्तेफाक से मर गए आप, तो इसमें आपका कसूर नहीं है। अब जो उनकी शादी नहीं हो रही तो उन लोगों का कसूर है कि जो नहीं कर रहे, तो वो उनको मलामत की जाएगी ना अल्लाह को मलामत की जाएगी कि मारा क्यों। अल्लाह कहते हैं मैंने तो पहले ही कहा, मैं किसी भी टाइम में ये नहीं देखता 4 बीवियां हैं कि 2 हैं, 1 हैं, बच्चियां छोटी छोटी हैं, बड़ी हैं, किसी भी टाइम पे मैं क्या कर लूंगा, उठा लूंगा बंदा। तो तुमने अपने आप को उसी हिसाब से एडजस्ट करना है। अब इस चक्कर में हम निकाह करना छोड़ दें तो यकीनी बेड़ा गर्क है, तो यकीनी बेड़ा गर्क से बचा जाएगा और शादी की जाएगी। फिर अगर मर गया तो ये नहीं कहा जाएगा हम तो पहले ही मना कर रहे थे 4 शादियां ना करो, देखो 4 करके मर गया तो बच्चे भी यतीम छोड़ दिए। और भाई पैकेज ऐसा बनाना है कि चाहे एक बीवी वाला मरे और एक यतीम बच्चा हो, उसकी कफालत का भी इंतजाम हो, और 20 यतीम बच्चे हो उनकी कफालत का भी इंतजाम हो। उसका यही है कि दूसरे शादी करें, जो सहाबा कराम के यहाँ तरीका था, और औरत के पास इतने रिश्ते आए कि उसके लिए सिलेक्शन में आसानी हो कि सबसे अच्छा कौन है। वरना औरत को जिस स्टाइल का पहला मियाँ मिलता है ना, अगर वो मर जाए तो उस स्टेटस का अगर मियाँ ना मिले तो वो करती भी नहीं है, फिर जिंदगी बर्बाद होती है। तो वो चाहती है उस जैसा या उससे अच्छा मिले मुझे, और ये उसकी नेचर है और उसका हक है। तो वो जब ही है जब बहुत सारे लोग शादियां करेंगे, 2-4 लोगों के करने से नहीं होगा, इतने लोग करेंगे कि फिर औरत के पास इतने रिश्ते आए तो वे कहेगी ये मेरे पुराने वाले से बेहतर या उससे अच्छा है। तो हम ना अच्छे लोग कर रहे हैं ना ज्यादा लोग कर रहे हैं तो 2-4 हम जैसे नालायक लोग कर रहे हैं, और अव्वल तो कर ही नहीं रहे। क्या होगा, 4 बीवी वाला मर जाए तो क्या होगा, वो बता दिया मैंने क्या होगा। जो भी होगा तो बेड़ा ही गर्क, लेकिन वो उसकी मरने की वजह से नहीं होगा। उस बेचारे ने तो अपनी जिंदगी में जितनी औरतों को ठिकाना दे सकता था उसने दे दिया, उसने तो अपनी जिम्मेदारी पूरी कर ली। अब उसके मरने के बाद अगर बेड़ा गर्क हो रहा है तो उसका कसूर नहीं है, अल्लाह उसको बरी कर देंगे। भाई तेरा जो फर्ज था तूने अदा कर लिया, और ये भी मुमकिन है नहीं भी मरे, क्यों मार रहे हो। हमारे हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह को एक मुरीद ने ख़त लिख के दिया कि हज़रत मुझे आपसे बहुत मोहब्बत है, मुझे ये खौफ रहता है आप मर गए तो मेरा क्या बनेगा। तो वो ना उन्होंने ऐसे ही ख़त लिखा, हज़रत मुझे खौफ होता है कि आपका इंतकाल हो गया तो मेरा क्या बनेगा, ऐसा पीर मुझे कहाँ से मिलेगा। हज़रत ने फरमाया कि जिसको जिससे मोहब्बत होती है ना, उसके दिमाग में ये बार बार नहीं आता कि ये मर गया तो क्या हो गया। अपना सोचा करो मैं मर गया तो क्या हो गया, मुझे क्यों मार रहे हो। कुछ चीजें सही होती हैं लेकिन वो बोलने की नहीं होती। अब आप बैठे हुए हो, आपके अब्बा ठीक ठाक हैं, सेहतमंद हैं, आप बार बार कर अब्बा मुझे आपसे बहुत मोहब्बत है। मैं सोचता हूं आपकी मौत के बाद मेरा क्या होगा।
تو 2-4 دفعہ بولو گے, ابا بولو گے تو کیوں مار رہا ہے مجھے بھائی, تو یہ سوچتا کیوں ہے, تو یہ کہ ابا میں زندہ ابا انشاءاللہ میں پہلے مروں گا, آپ بعد میں. تو محبت کا تقاضا, ادب کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ انسان بولے بھائی انشاءاللہ اللہ سے امید ہے ہم مر جائیں گے, آپ نہیں مرو گے ابا, تو ابا اس سے خوش ہوتا ہے. تو چانس تو یہی ہے کہ ابا پہلے مریں, کیونکہ وہ دنیا میں بھی پہلے آئے ہیں تو جائیں گے بھی پہلے. لیکن ہر بات کہنے کی نہیں ہوتی. کہا یہی جاتا ہے, مریض کے پاس آپ گئے, حدیث میں آتا ہے جب مریض کی عیادت کے لیے جاؤ تو امیدیں دلاؤ اس کو. بعض دفعہ ہم مریض کو دیکھتے ہیں ہمیں لگتا ہے کوئی چانس نہیں ہے, ڈاکٹروں نے بھی, تو آپ جا کے بولو کہ بھائی چانس وانس تو اب کوئی رہا نہیں ہے آپ کا, تو میں تو 2 نمبر آدمی نہیں ہوں, میں تو بات کیا کرتا ہوں, میں تو 1 نمبر آدمی ہوں, میں نے تو کبھی جھوٹ بولا ہی نہیں ہے, 2 نمبری کی عادت نہیں ہے, مرو گے. اب آپ کے بچنے کا کوئی چانس نہیں ہے. تو یہ بات صحیح ہے لیکن اس طرح کہنے کی نہیں ہے. وہاں جا کے آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ بھائی ہم نے بہت سے دیکھے ہیں موت کے منہ میں جا کے بھی نکل آتے ہیں یار. ڈاکٹروں نے تو ٹھیک ہے کہہ دیا کہ آپ کے بچنے کا چانس نہیں ہے, لیکن ایسے کئی واقعات ہیں, ڈاکٹر کا کیا علم ہے. بے شک آپ کو پتا ہے میں جھوٹ بول رہا ہوں, لیکن یہاں یہ جھوٹ بولنا ہی ثواب ہے. ہر دفعہ تھوڑی سچ بولا جاتا ہے. میں نے جب دوسری کی تھی میں نے تھوڑی فوراً بتا دیا تھا کر چکا ہوں, میں پکڑا جاتا. میں بہت لوگوں کا نا سچ کا ہیضہ ہو جاتا ہے. اب آپ کی بیگم آپ سے پوچھ رہی ہے میں کیسی لگتی ہوں, اتفاق سے آپ کو اچھی نہیں لگ رہی, تو یہ تھوڑی سچ بولو گے کہ بالکل بھی اچھی نہیں لگتی آپ مجھے. وہاں جھوٹ بولنا افضل ہے. آپ بولو بھائی آپ سے زیادہ اچھی دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں, اور یہ نیت کر لو کہ یار ابھی میرا موڈ خراب ہے تو اچھی نہیں لگ رہی, ورنہ اللہ کے علم میں تو میرے لیے اس سے بہتر کوئی بھی نہیں ہے. ہوتی تو وہ مل جاتی, تو نہیں ملی اس کا مطلب سب سے بہتر یہی ہے. کوئی تعویل کر لو اس کی. تو ابا کے سامنے یہ کہنا آپ مر گئے, اماں کے سامنے یہ کہنا آپ مر گئی تو میرا کیا ہوگا, اور بزرگوں کے سامنے یہ کہنا آپ مر گئے تو کیا ہوگا, فلاں مر گیا, تو آپ بولو بھائی میں مر گیا تو میرا کیا ہوگا. مارنا ہے تو اپنے آپ کو مارو, باقی تو جس نے جو مرنا ہے وہ تو آپ سے پوچھ کے نہیں مرے گا, وہ تو اللہ مار دے گا اس کو.